Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum Sathiyo. I am Mrs. Anila Imran and you are watching UV Educational Center. आज हम आपके लिए द चेरी ऑर्चर्ड का टेक्स्ट लेकर आए हैं. इसके हम टू पार्ट्स ऑलमोस्ट कर चुके हैं. एक्ट 1 से एक्ट 1 अभी हमारा फिनिश नहीं हुआ, लेकिन हमने इसके 2 पार्ट्स किए हैं. आज मैं एक्ट 1 से ही आपको मज़ीद आगे टेक्सचुअल लाइंस करवाने वाली हूँ, ताकि आपका ये बहुत अच्छे से क्लियर हो जाए. और एंटन चेखव का लिखा हुआ ये प्ले है. आप जानते हैं कि रशियन रिवायतों के बारे में लिखा गया है. रशियन कैसे थे वो, उनके बड़े बूढ़े जब गुलामाना ज़िंदगी गुजार रहे थे तो अमीर अमीर से अमीर तर था और गरीब बेचारा गरीब तर रहा. लेकिन बस एक मकाम आया कि इन गरीबों को आज़ादी मिल गई, इन ग़ुलामों को आज़ादी मिल गई. और ये जो हमारे करैक्टर लोफाकिन हैं, ये लोफाकिन उन्हीं किरदारों में से एक है जिनके बड़े बुज़ुर्गों को आज़ादी मिल गई थी और इन्होंने फिर अपने आप को इस्टेब्लिश करने के लिए कोई छोटे मोटे काम शुरू कर दिए. पढ़े लिखे नहीं थे, डिग्रियां नहीं थी, कोई हुनर नहीं था, तो इन्होंने क्या किया, ऑलरेडी अपने आप को इस्टेब्लिश करने के लिए छोटी मोटी दुकानें कर ली, फिर दुकानें खोल रही. ऐसा ही ये दुकानदारी का काम जो था ना, एंटन चेखव के बड़ों ने भी किया था. राइटर अपने बता रहा है इसमें बायोग्राफिकल टच अगर देखें तो राइटर के बड़ों ने भी ये काम किया है. वो भी उसके भी दादा परदादा गुलामों की ज़िंदगी से आज़ाद हुए थे. टेक्सचुअल लाइन जल्दी से करते हैं क्योंकि हमारी टेक्सचुअल लाइन को कुछ टाइम ज़्यादा ही लग जाता है. यहीं से मैं स्टार्ट ले रही हूँ. आनिया कौन है? आनिया छोटी बहन है. और वारिया कौन है? वारिया बड़ी बहन है. लेकिन वारिया लेपालक है. आनिया जो प्रोटोगोनिस्ट है, लाइबोव एंड रवीनिया रेनविस्किया, इसकी हकीकी बेटी है. इस ड्रामे में नाम 3 आते हैं. आनिया का नाम अनुष्का भी आता है. अगर अनुष्का आ जाए तो परेशान ना हो जाए कि हाय ये कौन सा इंडियन करैक्टर आ गया, क्योंकि नाम इंडियन करैक्टर से मिलता जुलता है. और वारिया आ जाए तो इसका नाम है वरवारिया, वराया. ये भी इसका नाम अगर नज़र आए आपको कहीं तो आपने इसको मिक्स नहीं करना है. सारे नामों पे मैंने एक बनाना है प्रोग्राम. बस वो मैं चाहती हूँ कि जल्दी जल्दी आपका टेक्स्ट कवर हो जाए, आपके पॉइंट्स कवर हो जाएं. इसी में से हम पॉइंट्स भी निकालेंगे. और ज़्यादा डिस्कस किए बगैर शुरू करती हूँ. आनिया अपनी बहन को बता रही है, वापस आई है कई साल के बाद, तो बहन को बता रही है कि अब मेरी माँ कर क्या चुकी है. ये शी जो है ना, ये माँ के साथ रिलेटेड बात बता रही है कि माँ ने वहाँ पर उस इलाके में क्या किया. शी हैज़ ऑलरेडी सोल्ड हर विला नियर मेंटोन के करीब उसका जो विला था वो उसने बेच दिया. शी हैज़ नथिंग लेफ्ट, अब कुछ नहीं बचा, कुछ नहीं बचा. एंड आई हैव अ मेरे पास भी एक चवन्नी नहीं बची, एक दमड़ी नहीं बची, लेफ्ट ईदर नहीं बची. We only just managed to get here. हम सिर्फ यहाँ पर आए. ये मैंने इसलिए किया क्योंकि लास्ट में मैंने चेक किया कि वो ज़रा गुडमिड सा हो गया था. एंड मदर वॉन्ट अंडरस्टैंड, माँ अभी तक समझ नहीं पा रही है. वी हैड डिनर एट अ स्टेशन आया था रास्ते में, इन्होंने ब्रेक लिया था, वहाँ पर इन्होंने रात का खाना खाया. शी आस्क्ड फॉर ऑल द एक्सपेंसिव थिंग्स, उसने बहुत महंगी महंगी चीज़ें मंगवा ली, यानी अच्छे से अच्छा ऑर्डर दिया. यहाँ पर भी उसने हर मुलाजिम को टिप दी, अच्छे से अच्छा खाना मंगवाया. ये नहीं देखा कि हालात ख़राब हैं, हालात से समझौता कर लिया जाए. असल में लोफाकिन का और ये मैडम लाइबोव का करैक्टर कंट्रास्ट आता है और इसको हमने देखना है. ये दोनों बहनों का कंट्रास्ट नहीं हो सकता क्योंकि दोनों बहनें ही सेम नेचर की हैं. लेकिन अगर हम वारिया को देखें तो वारिया के करैक्टर में भी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं. आनिया को देखें, इसके करैक्टर में भी हैं. लेकिन अमूमन यूनिवर्सिटी वो क्वेश्चंस रेज करती है जिसमें उसे कंटेम्प्रेरी मिले, तज़ाद मिले, ऑपोजिट सिचुएशंस मिले. चलिए, मामा ने जी खाना ऑर्डर कर दिया एंड टिप द वेटर्स 1 रूबल ईच, 1 रूबल दिया एक को. अब रूबल अगर हम अंदाज़ा कर लें, कोई 100 रुपया लगा लें. अगर 1000 नहीं, हम ज़्यादा कह सकते, तो 1, 2, 10, 20 रुपये देने के बजाय भाई 100 रुपया दे दिया. और अगर 100 नहीं तो 1000 दे दिया. ये उनकी करेंसी है. कॉपिक भी उनकी करेंसी आई थी, ये रूबल भी उनकी करेंसी आई थी. इसमें हमें इतना जाने की ज़रूरत नहीं. लेकिन हम ये ज़रूर कह सकते हैं कि उसने अपनी हैसियत से बढ़कर
دکھاوا کیا, ٹپ دی. اینڈ شارلوٹا ٹو, یہ شارلوٹا جو ہماری گارڈین میری رکھی ہوئی تم نے, وہ بھی تھی, مجھے بھی ٹپ ملے, مجھے بھی ٹپ ملے. بھائی ملازمہ تھی نا, لالچ تو کر رہی تھی, میڈم نے بٹوا کھولا تو چلو مجھے بھی کچھ ملے. یاشا وانٹس ہز شیئر ٹو. اور یہ یاشا جو ملازم ہے, یہ کون ہے یاشا؟ یہ بھی آنے والا ہے. یہ ہم نے پیچھے فرسٹ دیکھا, ڈاکٹر وہ کریکٹر فرسٹ دیکھا, وہ بزرگ دیکھے, ان کے یہ پوتے ہیں. یہ بھی نسل در نسل غلام چلے آ رہے ہیں, لیکن غلام اب ذرا فیشنیبل سے ہو گئے ہیں. اٹ از ٹو بیڈ, بہت بری بات ہے. مدرس گاڈ آ فٹ مین ناؤ. اب اندازہ کرو, ماں جو ہے ان حالات میں ایک فٹ مین رکھنا چاہتی ہے, ایک گارڈ رکھنا چاہتی ہے. کس کو؟ یاشا کو, ایز اے گارڈین. چلو جی یہ میرا گارڈ میرے ساتھ چل رہا ہے. جیسے فٹ مین کی خواہش وہ نہیں کرتی تھی کہ ہمارے گھر کے دروازے کے سامنے ایک گارڈ ہو اور وردی پہن کے کھڑا ہو. یہ ہائڈا کی خواہش تھی. ایکٹ 1 کی بات کر رہی ہوں میں. یاشا وی ہیو بوٹ ہم ہیئر, اور پھر یاشا کو ہم یہاں ساتھ لے آئے ہیں. واریا آئی سو دا ریچ, دیکھا ہے میں نے اس بدماش کو. یہ اس کی بات کر رہی ہے یاشا کی. آنیا, ہاؤز دا بزنس, کام کیسے چل رہا ہے؟ ہیز دا انٹرسٹ بین پیڈ. اب پوچھو یہ سود کہاں سے دینا تھا اس بیچاری نے؟ وہ کوئی ملازمت کرتی تھی یا اس کو کوئی ایسا طریقہ کار دے کے گئے تھے کہ پیسے آتے رہیں اور وہ سود ادا کر دے گی؟ اب اسے کہہ رہی ہے کہ بھئی سود کیا پے ہو گیا ہے؟ واریا, ناٹ مچ چانس آف اٹ, اس کا تو کوئی چانس ہی نہیں ہے, کہاں سے ادا کروں گی؟ او گاڈ, او گاڈ. آنیا پریشان ہو گئی ہے. واریا, the place was be sold in August, جہاں پر جناب آپ واپس آئے ہیں نا, یہ بھی اگست میں بک جائے گا. آنایا, او گاڈ, ہائے اللہ, اب کیا بنے گا؟ لوفاکن ادھر سے آ گیا ہے. لکس ان ایٹ دا ڈور, اندر دیکھتا ہے دروازے سے. اینڈ موز, اور موں کرتا ہے, یعنی ذرا بہنوں دونوں تو باتیں کر رہی ہیں, بچھڑی ملی ہیں, تو انہیں ذرا نا تھوڑا سا چھیڑ کے جاتا ہے, میاؤں کر جاتا ہے کہ تھوڑی سی ان کی نا سیریس گفتگو چینج ہو جائے. واریا, تھرو ہر ٹیئرز, واریا کی آنکھوں میں آنسو ہوتے ہیں. I would like to, اب وہ کہہ رہی ہے کہ میں اس کو شیکس ہر فسٹ, اور اپنے مکے دکھاتی ہے کہ میں اس کو چھوڑوں گی نہیں, میں اس کی جو اسے کہتے ہیں نا ٹھکائی کر دو, پٹائی کر دو, یعنی کچھ ایکشنز دکھا رہی ہے. اب جو اس کی بہن ہے انایا embarrasses واریا softly, اسے آہستگی سے اپنے گلے لگا لیتی ہے. بہن ہے نا, اسے بہن کا احساس ہو رہا ہے کہ بہن کی آنکھوں میں آنسو آ گئے ہیں ہماری یہ حالت دیکھ کر. اور تھوڑا سا انہوں نے سین مذاق کرنے کے لیے, یہ ٹریجک کامیڈی ہے نا, تو مذاق کا سین ڈالنے کے لیے وہ لوفاکن کو اندر بھیج دیا, جس نے مومی کچھ بھی ایسی آوازیں نکالی تو ان کی ذرا اٹینشن چینج کر دی. اس نے اپنی بہن کو گلے لگا لیا, اس کا دکھ دیکھ کے. واریا, ہیز ہی پرپوزڈ ٹو یو, کیا اس نے تمہیں شادی کی پیشکش کی ہے؟ کس نے؟ یہ جناب صاحب نے, لوفاکن نے. واریا شیکس ہر ہیڈ, سر کھلاتی ہے, نہیں. بٹ ہی لوس یو, لیکن وہ تم سے پیار کرتا ہے. وائی ڈونٹ یو میک اپ یور مائنڈ, کیوں نہیں تم اپنا دماغ بنا لیتے دونوں؟ وائی ڈو یو کیپ آن ویٹنگ, کس چیز کا انتظار کر رہے ہو؟ وہ نہیں کہتا, تم کہہ دو. واریا, آئی تھنک دیٹ اٹ ول کم ٹو نتھنگ, مجھے لگتا ہے ایسا کچھ ہونے نہیں لگتا ہے, کیونکہ واریا جو ہے نا وہ فرسٹریٹڈ ہے, ایریٹیٹڈ کریکٹر ہے, وہ اپنے آپ کو بیان نہیں کر سکتی, دونوں ہی بیان نہیں کر سکتے. اصل میں واریا کے بھی جو بڑے بوڑھے بزرگ تھے وہ بھی غلام تھے. اب لوفاکن غلام سے بھی بہتر ہو چکا ہے, بزنس مین بن چکا ہے. لوفاکن کے بھی بڑے غلام ہیں, لیکن وہ سمجھتا ہے کہ یہ اب امیروں کے خاندان میں آ گئی ہے, تو میں اسے کیسے پرپوز کروں. یہ کہتی ہے کہ وہ ہم سے بھی زیادہ امیر ہے, تو میں اسے کیسے پرپوز کروں. بس مس انڈرسٹینڈنگ میں یہ سارے بیٹھے ہوئے ہیں. وہ انٹرسٹڈ ہے لوفاکن میں, لوفاکن کو ایون کے لائیو بھی کہتی ہے لوفاکن کے, تو وہ کہتا ہے ٹھیک ہے میں کر لوں گا, لیکن وہ بزی مین ہے, ایسا مصروف آدمی ہے کہ اسے دولت بنانے کے علاوہ کوئی فکر ہی نہیں ہے. آئی ایم ناٹ ہز افیئرس, میں اس کے معاملات میں نہیں ہوں. ہی پیز نو اٹینشن ٹو می, وہ مجھ پر کوئی توجہ نہیں دیتا ہے. بلس دا مین, اللہ ہی رحم کرے. I don't want to see him, میں اسے دیکھنا نہیں چاہتی. But everybody talks about our marriage, لیکن ہر کوئی ہماری شادی کی باتیں کرتا ہے. Everybody congratulates me, ہر کوئی مجھے مبارکبادیں دیتا ہے. یہ شادی کی باتیں کرنے سے مجھے سلمان خان یاد آ جاتا ہے کہ ہر کوئی اس کی شادی کی باتیں کرتا ہے اور وہ شادی کرنے کو تیار نہیں ہوتا. اب ایک وقت میں بندے کو اپنا صحیح فیصلہ کر لینا چاہیے. کنگریچولیٹس کہتے ہیں بھی, مبارکبادیں مجھے دیتے ہیں سارے کے سارے, اینڈ دیئر از نتھنگ ان اٹ ایٹ آل, اور اس میں ہے کچھ نہیں ہے. مجھے مبارکبادیں دیتے رہتے ہیں, اندر میں ہمارا ابھی تک کوئی افیئر چلا نہیں, کوئی بات چیت ہوئی نہیں, کوئی ہمارے آپس میں انڈرسٹینڈنگ نہیں ہوئی. اٹس آل لائک اے ڈریم, سارے کا سارا خواب ہی لگتا ہے. ان انادر ٹون, پھر اپنی آواز چینج کر لیتی ہے. ہاں یو ہیو گاٹ اے بروچ لائک بی, یعنی یہ بھی ہے ٹریجک کامیڈی. بات کرتے کرتے پاسا پلٹ دیا.
اور تمہاری یہ جو پن ہے اس میں کیا مکھی بنی ہوئی ہے؟ انایا سیڈلی مدر براٹ اٹ، ماما لے کے آئی تھی یہ، کیونکہ بہن کی باتیں سن کے یعنی منہ بولی بہن لگا لیں گے، ابھی تو سگی بہنوں جیسا حساب ہے، اداس ہو گئی ہے. گوز ان ٹو ہر روم، کمرے میں جاتی ہے، اینڈ ٹاکس لائٹلی اور آہستگی سے کہتی ہے لائک اے چائلڈ، بچے کی طرح. ان پیرس آئی وینٹ اپ ان اے بلون، جانے لگتی ہے اسے، پھر بچوں کی طرح بولتی کہ میں وہاں بلون میں بیٹھی تھی. واریا my darlings come back, my pretty ones come back، میری پیاری بہنا come back، واپس آ گئی ہے. دنیا شاہ has already returned with the coffee pot، دنیا شاہ کو اس نے آرڈر دیا تھا چائے کافی لے کر آؤ، ماں کو چاہیے. اینڈ از میکنگ the coffee، اور چائے بناتی ہے. واریا stands near the door، واریا دروازے کے قریب کھڑی ہوتی ہے. I go about all day، اب یہ واریا ہی بتا رہی ہے کہ میں تقریباً سارا دن کرتی ہوں looking after the house، گھر کی دیکھ بھال. And think all the time، اور سارے وقت یہ سوچتی رہتی ہوں if only you could marry a rich man، اگر تمہاری کسی امیر آدمی سے شادی ہو جائے then I would be happy، میں بڑی خوش ہو جاؤں گی. and would go away somewhere by myself، اور خود ہی کہیں چلی جاؤں گی، کیونکہ اسے پتہ ہے یہاں پر دولت پیسہ سب ختم ہونے والا ہے، نیلامی ہونے والی ہے، پھر میں کہیں نہ کہیں چلی جاؤں گی، کوئی درویشنی بن جاؤں گی، کسی مزار پہ جا کے بیٹھ جاؤں گی. یہ ایسی خواہشات رکھتی ہے کہ اگر میری شادی نہیں ہوگی تو میں کیا کروں گی، دوسرے پاک صاف علاقوں میں جاؤں گی اور وہاں پر زیارتیں کروں گی، ان علاقوں میں رہوں گی. شادی میں نے کیا کرنی ہے. وکٹورین ایج کے بھی کچھ ٹچ آتے ہیں نا، جیسے ہم سیزر رمزے کو ہم دیکھتے ہیں کہ ایج نکل جاتی ہے تو پھر ان کی شادیاں بھی نہیں ہوتی تھی اور ان کو ملازمت بھی نہیں ملتی تھی، اور صرف یہ کام کیا کر سکتے تھے، گھریلو ملازمہ کا، کیونکہ ہنر نہیں تھا، ڈگری نہیں تھی، کوئی ایجوکیشنل کریکٹر اور کیریئر ان کا تھا ہی نہیں، بالکل کوئی کیریئر نہیں تھا ان کے پاس. Then I would be happy and would go away somewhere by myself them to Kiev، اور یہ اس سٹیز کا نام ہے ٹو ماسکوس، جو کہ ماسکوس کے شہر ہیں. اینڈ سو اون، اور آگے جاؤں گی فرام ون ہولی پلیس ٹو another، وہی ایک مقدس مقام سے دوسرے مقام پر جاؤں گی. I had a tramp and a tramp، اور مجھے وہ ٹرمپ کون تھے ہمارے یاد ہے ویٹنگ فار گوڈو میں ہم نے کیا تھا 2 ٹرمپس، آوارہ گردوں کی طرح ادھر ادھر پھرنا، ایک جگہ پر ٹکنا نہیں، خانہ بدوشوں کی طرح ایک سے جگہ سے دوسری جگہ جانا. کہتی میں ادھر سے ادھر جاتی رہوں گی. That would be splendid، کتنا شاندار وہ ٹائم ہوگا. آنیا the birds are singing in the garden، اب وہ بہن کی ساری سٹوری سن نہیں رہی، اگر یہ دیکھو اب پرندے جو ہیں چہچہا رہے ہیں باغ میں. What's the time is it now، اب وقت کیا ہوا ہے، اس نے بڑی مرتبہ ٹائم پوچھنا ہے. واریا It must be carrying on 4-3، لگتا ہے 3 بجنے کے قریب ہوں گے. Time you want to sleep darling، چلو سونے کے لیے چلتے ہیں. Goes into Anya's room، آنیاز کے روم کی طرف جاتے ہیں. Splendid، کتنا اچھا لگ رہا ہے. Enter Yasha with a plate، shawl and a traveling bag. اب یہ ہمارے ایک نئے کردار داخل ہوئے ہیں، اور یہ جو کردار ہے میں نے آپ کو بتایا تھا ان کا کہ انہوں نے ایک شاول لی ہوئی ہے پیلڈ والی، اور ان کے پاس ایک ٹریولنگ بیگ ہے. اب انہوں نے اپنے کندھوں کو ڈھانپ رکھا ہوا ہے ایک کپڑے کے ساتھ. اور یہ کریکٹر جب انٹرس لے رہا ہے تو یہ کون ہے، یہ پوتا ہے ان کے پرانے ملازم کا، جو کہ بوڑھا ہے، بہرا ہے، اس کا یہ پوتا آیا ہے. یاشا کراسنگ دا اسٹیج پولائٹلی، آہستگی سے اسٹیج کو کراس کرتا ہے. May I go this way، کیا میں یہاں سے چلا جاؤں، اس طرف کو جاؤں. دنیا شاہ I hardly knew you، میں مشکل سے ہی آپ کو جانتی ہوں. یاشا You have changed abroad، یاشا تم تو بہت بدل گئے. اب دنیا شاہ کا چکر یاشا سے چلنا ہے، کیونکہ یہ چاہتے ہیں کہ یہ دوسری دنیا سے آیا ہے، یعنی باہر سے ملک سے ہو کر آ گیا ہے تو اس کی بڑی ویلیو ہے. اور یہاں پر جو اسے یہ پکوڈو آفر کروا رہا ہے ادھر کا کلرک، اس سے یہ شادی نہیں کرنا چاہتی، کیونکہ یہ کہتی ہے کہ یہ جو یہ پکیڈو ہے یہ اس کی بیڈ لک اس کے ساتھ رہتی ہے. یہ ہم نے یاد رکھنا ہے، یہ پکیڈو کو بیڈ لک کو یہ کنسیڈر کرتے ہیں، اور یہ اس کا رشتہ بھی نہیں لینا چاہتی. یہ چاہتی ہے یاشا سے اس کی شادی ہو جائے، لیکن یاشا بھی ایک شہری ولن کے حساب سے اس کے سامنے آتا ہے، اس کو بھی شادی میں انٹرسٹ کوئی نہیں ہے. اب کہہ رہی کافی بدل گئے ہو جب باہر سے آئے ہو تو یاشا اینڈ ہو آر یو، اچھا میں تو بدل گیا ہوں، ٹھیک ہے پر جناب یہ تو بتائیں کہ آپ کون ہیں. آپ کس سے پوچھ رہا ہے، دنیا شاہ سے پوچھ رہا ہے، کیونکہ دنیا شاہ جو ہے وہ اب اسے کافی سالوں کے بعد نظر آئی ہے، لہٰذا یہ اپنے آپ کو ایک دوسرے سے انٹروڈیوس کروانا چاہ رہے ہیں. دنیا شاہ آگے سے اسے کیا کہتی ہے کہ میں کون ہوں.
When you went away, I was only so high. अब उसे हाथ के इशारे से दिखाती है, showing with her hand, हाथ दिखाते हुए कहती है कि बस इतनी सी ऊंची थी मैं. I am दुनिया शाह, मैं दुनिया शाह हूँ. The daughter of Theodore Kozyevdov, अपने बाबा का नाम बताती है, इनकी बेटी हूँ थियोडोर कोज़येवडोव की. You don't remember? क्या तुम्हें याद नहीं है? याशा, oh you little cucumber, हाँ हाँ याद आ गया, तुम छोटी सी क्यूकम्बर जैसी, ये खीरे जैसी. looks around and embarrasses her, इधर उधर देखता है, कोई नहीं देख रहा, उसे झट से गले लगा लेता है. She screams and drops the saucer, और वो चीख मारती है और उसके हाथ से चाय का saucer छूट जाता है. याशा goes out quickly, और याशा स्टेज से जल्दी से भाग जाता है. वो आर्या आ जाती है in the doorway, जल्दी से आई कहती है in an angry voice, what's that? ये क्या है? दुनिया शाह थ्रो हर टीयर्स, आंसू आ जाते हैं. आई हैव ब्रोकन द सॉसर, मेरे सॉसर मेरे से ये सॉसर टूट गया. वो आ रही है. इट मे ब्रिंग लक, नो प्रॉब्लम, टूट गया है तो कोई ना कोई खुशकिस्मती लेकर आएगा. कहते हैं ना भाई, जो टूट गया तो कोई नहीं, किसी को नुकसान तो नहीं ना हुआ. ये इसने एक सुपरस्टिशियस एलिमेंट भी इसने डाले हुए हैं इसमें पास्ट एलिमेंट्स भी आएंगे, माजी को भी याद करते रहेंगे. फिर कंपेयर एंड कंट्रास्ट करेक्टर आएंगे. अगर ये दादा इतना अपनी मुलाजमत से मुतमिन है तो याशा उतना ही अपनी मुलाजमत से मुतमिन नहीं नज़र आता है. माँ अगर लापरवाह है तो बच्चियाँ बहुत परवाह करने वाली हैं. अब अनाया आ जाती है कमिंग आउट ऑफ हर रूम, क्योंकि उसने भी देखा कुछ आवाज़ है, ये भागी है. वी मस्ट टेल मदर डैड पीटर्स हियर, कहती है हाँ मामा को बता देना चाहिए कि पीटर यहाँ पर है. पीटर कौन था? ये हमने बात की थी लास्ट टाइम. ये इनके भाई का एक उस्ताद था, एक टीचर था, और ये अनाया की उसमें इंटरेस्ट है. ये कहती है कि चलो ज़रा मामा को बता देते हैं ना कि पीटर जो है वो इधर ही मौजूद है. वारिया, आई टोल्ड देम नॉट टू वेक हिम, मैंने उन सबसे कह दिया है कि पीटर को उठाने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ये नहीं चाहती कि माँ उससे मुलाकात करे और माँ को याद आ जाए सारा कुछ पुरानी बातें और उसकी आंखों में आंसू आ जाए. अभी ये चाहती है उसे सोया ही रहने दो. अनाया थॉटफुली, फादर डाइड 6 years ago, हमारे अब्बा 6 साल पहले वफात पा गए थे. एंड अ मंथ लेटर माई ब्रदर ग्रीशिया वॉज ड्राउंड इन द रिवर, और 1 महीने के बाद मेरा भाई डूब गया. किस में? ग्रीशिया इनका भाई था, डूब गया था दरिया में. और इन दोनों दुख वाली खबरों को बर्दाश्त ना करते हुए इनकी वालिदा ये इलाका छोड़ के चली गई. मैडम लाइबोव एंड अनाया और याशा ये सब ये इलाका छोड़ के दूसरी जगह चले गए. और फिर वो एक और शख्स में भी इंटरेस्टेड हो जाती है, जिसकी वो मोहब्बत में गिरफ्तार हो जाती है और छोड़ के चली जाती है इलाके को. लेकिन वो जिसे कहते हैं ना कि वो इसका सारा माल लूट लेता है और ये नाकाम होकर वापस आ जाती है. ये इसकी वालिदा की बात हो रही है. Such a dear little boy of 7, हाँ ये 7 साल का था. अब हमें पता चला कि ग्रीशिया कितने साल का था? 7 साल का था. वालिद को फोत हुए कितने साल हो गए? 6 साल हो गए. ऐसे सवाल ऑनलाइन में आते हैं जो उस वक्त तारीखें भी याद नहीं रहती हैं, इसीलिए मैं ऑनलाइन के एग्जाम्स में बिल्कुल हक में नहीं. मदर couldn't bear it, माँ तो बर्दाश्त ही नहीं कर सकी. ये हमें सारी स्टोरी मामा की उसकी बेटी अनाया के जरिए पता चल रही है. She went away without looking around, वो आगे ही आगे निकलती चली गई इधर उधर देखे बगैर. Shoulders, अपने कंधे उचकाती है. Oh, I understand her, मैं उसे समझ सकती हूँ, क्योंकि हम बता सकते हैं कि ये बेटी माँ के किरदार को बहुत अच्छा समझती है, अपनी माँ से प्यार करती है, और इसकी अंडरस्टैंडिंग माँ को हौसला देती है. इफ़ ओनली शी नो, अगर सिर्फ वो समझ सके. पॉज रुक जाती है. एंड पीटर ट्रॉफिमो वाज ग्रीशियास ट्यूटर, और पीटर कौन था? पीटर ट्रॉफिमो तो उसका ट्यूटर था. अब हमें ये भी उसने बता दिया जो मैं आपको पहले बता चुकी. ही माइट टेल हर, शायद वही कुछ समझा दे उसे. वो बड़ा फिलोसोफिकल बंदा है, वो शायद हमारी मम्मा को कोई अकल की बात सिखा दे. एंटर फोर्स इन अ शॉर्ट जैकेट एंड अ वाइट वेस्टकोट. अब हम गुलाम की एंट्री से फिर इसको दोबारा लेते हैं. अब गुलाम जो है ना, इसने सारी जाकर स्ट्रीम ऑफ कॉन्शियसनेस में बातें करनी होती हैं, पुराने वक्त में बातें करनी होती हैं. साथ साथ आपके थीम्स क्लियर इस वजह से करवाने चाहती हूँ. इधर से हम एंटर इसका दोबारा स्टार्ट लेंगे, ताकि हमें जब क्वेश्चन आए ना तो आपको कई बातें जो है ना वो दिमाग में सुनने की वजह से भी याद रह जाती हैं. Thanks a lot for watching. Like, subscribe and share our channel, and see the link which is appearing on the screen now. Allah Hafiz.